अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। अल्लाह ताला से दुआ है कि आप सब खैरियत से हों। चैनल पर जो लोग नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और मेरे सब्सक्राइबर्स का हमेशा की तरह बहुत बहुत शुक्रिया। फ्रेंड्स, सितारा यासीन का जो है हमने व्लॉग देखा। इस व्लॉग में उन्होंने बताया कि उनकी गाड़ी के साइड मिरर्स जो हैं वो चोरी हो गए और जिसकी वजह से वो सारा दिन अपसेट रहीं। ज़ाहिर है उनकी बिल्कुल नई गाड़ी है और उसके साथ से साइड मिरर्स चोरी हो गए। ठीक है, इंसान को ये नज़र आता है कि सितारा यासीन जो है वो यूट्यूब से इतना ज़्यादा अर्न कर रही है। बहुत से हेटर्स ने भी ये बात बोली कि ये तो एक मामूली सी चीज़ है जिसके ऊपर बार बार ये कहना है, सारा दिन ये बताना। सितारा ने बार बार अपने व्लॉग में यही बताया था कि वो बस अपसेट है, उसका दिल ख़राब है, उसका दिल बुरा हो रहा है, उससे व्लॉग नहीं बन रहा। तो बहुत से लोग ये कह रहे हैं कि इतना कमाने वाली बंदी जो है वो कैसे जो है ये दिखा रही है दुनिया को कि भाई उसका नुकसान हो गया, ये तो मामूली सी चीज़ है। तो खैर इस पर भी बात करेंगे। पहले हम ये बात करते हैं कि आप सबको क्या लगता है कि आखिर ऐसी हरकत किसने की होगी। देखें, वैसे तो बहुत से यूट्यूबर्स हैं, उनका लॉस भी होता है। यहाँ पर लोग कहेंगे कि उन पे बात नहीं होती, सितारा के लिए बात क्यों हो रही है। सितारा यासीन पिछले तकरीबन 1 साल से कंट्रोवर्सी का शिकार रही है। उस लिहाज से सितारा यासीन के साथ बहुत से लोगों की दुश्मनी है। ना सिर्फ उसके अपने रिलेटिव्स जिन्होंने उसको जगह जगह परेशान किया। आई थिंक ये पूरा 1 साल में उसकी या 1.5 साल में जितनी भी कंट्रोवर्सी रही, ये उसकी अपनी फैमिली, उसके अपने ख़ानदान से कभी दूर से कभी करीब से ये स्टार्ट हुई है, जिसका सामना उसको रहा है। और अपने जो दुख देते हैं ना दोस्तों, वो बर्दाश्त से बाहर होता है, वो ज़्यादा अज़ियतनाक होता है। उसके अलावा बहुत से यूट्यूबर्स भी उसके ख़िलाफ़ हुए। कुछ लोग इसलिए कि उनका कंटेंट नहीं चल रहा और कुछ लोग इसलिए कि उन्होंने दिखावे के तौर पर ही इसके ख़िलाफ़ होना है, लेकिन होना है। और हाँ, कुछ लोग इसलिए भी इसके ख़िलाफ़ हुए कि सितारा यासीन को उन्होंने सपोर्ट किया लेकिन उनके लिंक्स यूज़ नहीं हुए, सितारा यासीन ने उनके लिंक्स नहीं लगाए। तो इस तरह बहुत से लोग सितारा यासीन के दुश्मन हुए। अब ऐसा बंदा जो कि इतनी सारी कंट्रोवर्सी का शिकार हो, जिसके बहुत सारे जो है वो हेटर्स भी हों और ख़ानदान के अंदर भी दुश्मन हों, जब उसके साथ ऐसी कोई भी बात हो, भले से वो छोटी सी बात क्यों ना हो, छोटा सा लॉस क्यों ना हो, तो वो नज़र में आ जाता है और उसकी वजह से हर तरफ ध्यान जाता है कि ये जो है किसी यूट्यूबर एनिमी ने किया है या अपनों ने किया है, जो कि हासिदीन में शुमार होते हैं, उन्होंने किया है। आखिर किसने किया है, तो इस तरह ध्यान जाता है। बहुत से लोगों को तकलीफ़ हो रही है कि सितारा यासीन के ही इन चीज़ों को, उसके नुकसान, मामूली से मामूली नुकसान को भी डिस्कस किया जाता है। जी, सितारा यासीन को इतना पॉपुलर आप हेटर्स ने ही किया है तो अब आपको डाइजेस्ट भी करना चाहिए। सितारा यासीन ने किसी को नहीं कहा था कि मुझे वायरल करो। वो अपना कंटेंट लेकर आई थी, लोगों ने उसको सुनना शुरू किया था, उसको डिस्कस करना आप लोगों ने खुद शुरू किया है। और जो चर्चे में वही खर्चे में, तो ज़ाहिर है अब सितारा यासीन जो हैं वो वायरल हुई हुई हैं तो उनके ऊपर बात भी होगी। और जैसे उनके हेटर्स हैं, उनके दुश्मन बहुत ज़्यादा हैं, तो उनकी छोटी छोटी चीज़ों के ऊपर भी ध्यान यही जाएगा कि किसी ने दुश्मनी से किया होगा। लेकिन दोस्तों, जैसे कि पाकिस्तान की सिचुएशन चल रही है, हालात चल रहे हैं, ख़ास तौर पर मैं कहूँगी कि बड़े बड़े जो सिटीज़ हैं, इसी तरह कराची भी एक बड़ा सिटी है पाकिस्तान का, बल्कि मैं कहूँगी कि वो तो पाकिस्तान की रीढ़ की हड्डी है। और आजकल जिस तरह पाकिस्तान में बिज़नेस चौपट हो गए हैं और इंडस्ट्रीज़ जो हैं वो बंद हो गई हैं और बहुत ज़्यादा लॉस में जा रहा है पूरी कंट्री का बिज़नेस भी, और लोग जो हैं वो जॉबलेस हुए हैं। इस वजह से आपको पता है फिर क्राइम्स बढ़ते हैं। तो कराची एक ऐसा सिटी है जिसके अंदर जो है अ, ऐसी चीज़ें होना आम सी बात, वैसे भी नॉर्मल रूटीन में है, ऐसी छोटी मोटी चीज़ें होती रहती हैं। लेकिन अब जो कि सिचुएशन बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई है, महंगाई बहुत ज़्यादा बढ़ रही है और जैसे कि मैंने बताया कि बहुत से लोग जो हैं वो जॉबलेस हो गए हैं पिछले तकरीबन 1-2 माह के अंदर। बहुत ज़्यादा बड़ी तादाद जो है वो पाकिस्तान में लोग जॉबलेस हुए हैं। जब इस किस्म की चीज़ होती है ना दोस्तों, किसी कंट्री के अंदर अगर जो है वो मतलब लोगों को खाने पीने के लाले पड़ जाएँ, तो आपका क्या ख़्याल है वहाँ क्या चीज़ पैदा होगी? जी बिल्कुल, वहाँ जराइम बढ़ेंगे और वहाँ ऐसी ही चीज़ें पैदा होंगी जिससे कि सुकून बर्बाद होगा, जिससे कि अमन बर्बाद होगा और चोरियाँ, डकैतियाँ, ये चीज़ें बहुत ज़्यादा आम होती जा रही हैं। हम न्यूज़ में सुनते भी हैं कि कराची में दिन दहाड़े सिटी के अंदर जो है वो डकैत घुसते हैं और सब कुछ करते हैं। वैसे तो यहाँ इस्लामाबाद में ये चीज़ें इतनी ज़्यादा नहीं होती, लेकिन इसके गिरदनवाही इलाकों में चीज़ें काफ़ी ज़्यादा होती हैं। इसके अलावा लाहौर में काफ़ी ज़्यादा होती हैं, तमाम बड़े सिटीज़ में होती हैं। तो ये कह देना कि ये सिर्फ़ कराची में है तो ये गलत होगा। हाँ, पूरे पाकिस्तान में ऐसी सिचुएशंस वैसे भी रहती हैं, लेकिन अब तो बहुत ज़्यादा हो गई हैं क्योंकि हालात बिगड़ते चले जा रहे हैं। तो क्राइम्स बढ़ते चले जा रहे हैं। हाँ, सितारा यासीन अपसेट थी। अब लोग कहेंगे कि वो इतने मामूली से लॉस के लिए अपसेट थी, तो मामूली से लॉस के लिए इंसान अपसेट इतना नहीं होता जितना उसको ये ख़्याल आता है
کہ یہ معمولی سا لاس تھا، کل کو کوئی بڑا نقصان نہ ہو جائے، کل کو کوئی بڑی ایسی چیز نہ ہو جائے جو ناقابل برداشت ہو یا ناقابل تلافی ہو. جیسے کہ سچویشنز میں بتا رہی ہوں کہ پاکستان میں اب کچھ پتہ نہیں ہے آئندہ کچھ عرصے میں حالات کیسے ہو جائیں گے، کیونکہ جیسے کہ بزنس وغیرہ اور جابز یہ سب کچھ ختم ہو گئی ہیں، اور پیٹرولیم مصنوعات مہنگی ہونے کی وجہ سے جو ہے وہ مہنگائی بہت زیادہ بڑھ گئی ہے، لوگوں کے لیے زندگی گزارنا مشکل ہوتا جا رہا ہے. تو وہاں پھر ایسی چیزیں بہت زیادہ ہو جاتی ہیں، تو انسان یہ سوچتا ہے کہ کہیں سروائیول ہی مشکل نہ ہو جائے، باہر نکلنا یا اپنی کوئی بھی قیمتی چیز باہر چھوڑنا مشکل نہ ہو جائے. تو اسی طرح ٹینشن ہوتی ہے انسان کو، اس کو بہت سے ایسے خیال آتے ہیں، وہ اپسیٹ رہتا ہے، سیڈ رہتا ہے. یہ معمولی چیز تھی، لاکھ روپے کے مررز ہیں وہ سائیڈ مررز، اس میں بھی ستارہ نے کہا کہ گاڑی کی جو ہے وہ انشورنس بھی ہو رکھی ہے. مطلب اتنا زیادہ پیسہ ستارہ کا نہیں خرچ ہوگا، لیکن اس کے باوجود وہ اپسیٹ تھی، اور وہ سارا دن ہی اس کا اتنا جو ہے وہ سیڈ سا گزرا. وہ اسی لیے ہوتا ہے دوستو، جب انسان یہ سوچتا ہے کہ ہماری اپنی کنٹری میں ہی ہمیں امن نہیں ہے، ہم سیکیور نہیں ہیں، تو انسان بہت زیادہ ڈسہارٹ ہوا ہوتا ہے. جیسے کہ آج کل میں بھی ڈسہارٹ ہوئی ہوئی ہوں، اس لیے نہیں کہ ہماری اللہ نہ کرے کوئی ڈکیتی کوئی چوری ہوئی، بس پورے کنٹری کے حالات ہی ایسے چل رہے ہیں. اس میں بھی لوگوں نے اپنا دال دلیہ چلانے کے لیے اپنی زبانوں پہ قابو نہیں رکھا ہوا. لوگ ہیٹ اسپیچ کرتے ہیں، گالم گلوچ کرتے ہیں، بکواس کرتے ہیں، بجائے اس کے طریقے سے چلیں اور حق حلال کرنے والا خود بھی کھائیں دوسروں کو بھی دے. ظاہر ہے پھر دوستو جب ہم غلط کام کریں گے تو اللہ تو ناراض ہوگا. اور پاکستان کو جب ہم لوگوں نے دین اسلام کے نام پہ حاصل کیا تھا، اسلام کے نام پہ بنایا تھا، اور یہاں پر پھر اسلام کے اوپر عمل درآمد بالکل بھی نہیں ہوتا، نہ ہماری حکومت کی طرف سے، نہ ہماری عوام اس چیز کا خیال رکھتی ہے. ہر انسان کہتا ہے کہ میں سیاہ کروں سفید کروں، حلال کروں حرام کروں، لیکن میں نے اپنی فیملی کو پالنا ہے. اس کے لیے پھر چوریاں ڈکیتیاں، اور جو لوگ معصوم ہوتے ہیں یا جو ایسی چیزوں میں انوالو نہیں ہوتے وہ اس چیز کا نشانہ بنتے ہیں، اور پھر دکھ بھی ہوتا ہے، افسوس بھی ہوتا ہے. ستارہ یاسین تو ماشاءاللہ افورڈ کر سکتی ہیں، وہ جو ہے وہ دوبارہ لگوا لیں گی، لیکن جو لوگ نہیں افورڈ کر سکتے، یا جن کی ہم لوگ جیسے نیوز میں سنتے ہیں کہ دن دہاڑے جو ہے وہ شاپس کے اندر ڈکیتیاں ہو رہی ہیں، گن لے کر چلے جاتے ہیں اور لاکھوں روپے لوٹ کر چلے جاتے ہیں، تو ایسی فیملیز کے اوپر کیا گزرتی ہوگی. بہت سے لوگ جو ہوتے ہیں وہ ہارٹ پیشنٹ ہو جاتے ہیں اس وجہ سے. کچھ لوگوں کو تو دل کا دورہ پڑ ہی جاتا ہے بیچاروں کو، کچھ اپنی زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں. خدا را آپ سب سے اپیل ہے کہ اپنے آپ کو بدلیں، اپنی حالات کو بدلنے کے لیے اپنی عادتوں کو سب سے پہلے بدلیں اور مل جل کر رہنا شروع کریں. کوئی آپ سے آپ کے حصے کا رزق نہیں چھین کر جا سکتا، لیکن خدا ترسی اور اللہ کا خوف دل میں ڈالیں تاکہ اللہ بھی ہم پر رحم کرے. رہی بات ستارہ یاسین کی گاڑی کے لیے، تو میں یہ کہوں گی کہ انہیں چاہیے کہ وہ ایسے کسی پوش ایریا میں گھر لیں جہاں جو ہے ان کو گاڑی کی پارکنگ گھر کے اندر میسر ہو. اس کے علاوہ انہیں اپنی سیکیورٹی کا بہت خیال رکھنا چاہیے. انہیں کیمرہ ضرور، CCTV کیمرہ، ان کو یاد ہوگا آج سے 2-3 مہینے پہلے بھی ان کی بہت ساری سپورٹرز جو ہیں انہوں نے کہا تھا کہ ستارہ یاسین کو CCTV کیمراز لگوا لینے چاہیے، اور یہ بہت ضروری ہو گیا ہے اب. کیونکہ دیکھیں ہمیں نہیں پتہ ان کی فیملی ان کو جو ہے نقصان پہنچا رہی ہے، یا ان کے جو ہے وہ کوئی اور یوٹیوبرز ہیں جو ان کو نقصان پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں، یا اس کے علاوہ جو حالات آج کل پاکستان میں چل رہے ہیں اس کی وجہ سے انہیں فیس کرنا پڑا. کل کو کیا فیس کرنا پڑے، اس سے پہلے انسان کو جب یہ الارمنگ صورتحال ہوتی ہے اسے پتہ چل جانا چاہیے کہ اسے CCTV کیمرہ بھی لگوا لینے چاہیے اور اسے اپنا گھر بھی بدلنا چاہیے. ہمیں یاد پڑتا ہے ستارہ یاسین جب یہ گھر لے رہی تھی تو ستارہ نے یہی کہا تھا کہ مجھے ایسا گھر چاہیے جس میں میری بڑی گاڑی پارک ہو جائے، لیکن پھر پتہ نہیں کیوں ایسا گھر لے کر یہ بیٹھ گئیں جہاں ان کی گاڑی کی پارکنگ کی ان کو اندر جگہ نہیں تھی. اور یہ کہتی ہیں کہ اور بھی بہت سے لوگ ہیں ان کی گاڑیاں باہر کھڑی ہوتی ہیں، تو سب جو ہیں وہ، مجھے نہیں لگتا کہ سب کے لیے کوئی ایسی سچویشن ہوگی. ہر ایک کے اتنے دشمن نہیں ہوتے، اس لیے پتہ نہیں چلتا. دوسری چیز یہ کہ ستارہ جو نئی نئی یوٹیوبر ہے، ٹھیک ہے انہوں نے ٹھیک ٹھاک پیسہ کما لیا ہوگا YT سے، لیکن اتنا بھی مجھے نہیں لگتا کہ اگر وہ کسی اور اس پوش ایریا کے کسی اور لوگوں سے کمپیئر کیا جائے تو ظاہر ہے پرانے بزنس مین لوگ ہوتے ہیں وہ 2-3 گاڑیاں افورڈ کر سکتے ہیں، ایسی کوئی چیز نہیں ہوتی. تو اتنا بڑا لاس شاید جو ہے وہ ستارہ کے لیے اچھا نہیں ہوگا. پہلے بھی کافی دکھی رہی ہے جس کی وجہ سے یہ بھی آپ سب کو پتہ ہے ان کی آئی سائڈ ویک ہوئی تھی، اور اس کے علاوہ بلڈ پریشر کی طرف بھی گئی تھی. تو دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر ایک کے حالات بہتر کرے، سب کو بیماریوں پریشانیوں سے بچائے.
اور ستارہ یاسین کو چاہیے کہ اپنی سیکیورٹی کے لیے کوشش کرے، اور پلیز آپ سب سے اپیل ہے کہ پاکستان کی اکانومی کے لیے، پاکستان کے حالات کے لیے، پاکستان کے عوام کے لیے ضرور ضرور دعا کریں۔ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ سب کچھ بہتر کر دیں، اور سب کے گھروں میں خوشی، خوشحالی اور امن اور سکون قائم رہے۔ اور پھر اپنی دعا میں یاد رکھیے گا، نئے ہیں تو سبسکرائب کیجیے گا، ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کیجیے گا۔ پھر ملیں گے کسی نیکسٹ ریئیکشن میں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ جانے سے پہلے ہمیشہ کی طرح دعا، اللہ تعالیٰ ہمیں آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے، اور شیطان سے مردوں اور عورتوں سے رکھے ہمیں، ہمارے چینلز، ہمارے پینلز، ہماری فیملیز کو محفوظ۔ آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔